آئیے ناظرین، آپ کو ہم ڈولنس کا ٹو ڈور 9122 اے پروڈکٹ کا ریویو کرواتے ہیں۔ یہ ٹو ڈور ڈولنس کا فریج ہے جس میں انتہائی کاسٹ افیکٹیو ہے، اور اس کے اندر ٹو ڈورز ہیں، اور اس کے اندر دیکھیں لاک نہیں ہے، لیکن اس کی پرائس جو ہے وہ کافی افورڈیبل ہے، اور یہ 26,000 سے اسٹارٹ ہوتا ہے۔ اور اس کے اندر آپ دیکھیے، اندر اس کے اوپر والا جو ہے کیبن، اس کے اندر دو کھانے، اور نیچے دیکھیں، نیچے ایک ویجیٹیبل باسکٹ ہے، یہ اس کا ٹمپریچر کنٹرول ہے، اور یہ ڈور ہے۔ اس سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ڈولنس کا 1 ایئر وارنٹی کے ساتھ ہے، جس کے اندر ہوم سروس بھی انکلوڈ ہے، جس کے تھرو ہم ان کو کسی وقت بھی کال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کال کرنا ہو تو ان کا سروس نمبر بھی دیا ہوا ہے، جو کہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے۔ یہ فریج کا گولڈن کلر ہی زیادہ اویلیبل ہے، لیکن ہے یہ اچھا، کافی بہتر ہے، اور اس کے اندر کافی اس کے جو پروڈکٹ ہے وہ ریلائیبل ہے، اور کافی بہتر، جو کہ لانگ لاسٹنگ ہے۔ یہ اس کے فیچرز ہیں، اور یہاں سے آپ پڑھ سکتے ہیں اس کے اندر۔ یہ 600A کیٹیگری ہے، جس میں انورٹر یعنی بجلی کم کھائے گا، یہ اس کی ٹیکنالوجی ہے۔ کیو سی پاسٹ ہے، اور یہ اس پروڈکٹ کا، یہ اس کا باکس ہے۔ اس باکس کے تھرو آپ دیکھیں کہ یہ یونٹ آیا ہے، اور پہلی دفعہ ان چیزوں کا خیال رکھنا آپ نے۔ تھینک یو، بہت شکریہ اس پروڈکٹ کے ریویو کو دیکھنے کا۔ اللہ حافظ۔